अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। काबे के बदरुद्दुजा, तैबा के शम्सुद्दुहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है, मन सल्ला अलैया सलातन वाहिदतन सल्लल्लाहु अलैहि अशरा। मेरे आका फरमाते हैं कि जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह करीम उस पर अपनी 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। वमन सल्ला अलैया अशरन सल्लल्लाहु अलैहि मिअता, जो मुझ पर 10 बार दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह करीम उस पर 100 रहमतें नाजिल फरमाता है। वमन सल्ला अलैया मिअतन सल्लल्लाहु अलैहि अल्फा, जो मुझ पर 100 बार दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह 1000 रहमतें नाजिल फरमाता है। सल्लल्लाहु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। है मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, हम में से कोई भी सोने का चम्मच लेकर मुंह में पैदा नहीं हुआ। हम जब दुनिया में आए थे तो खाली हाथ थे। अरे जिस्म पर लिबास भी नहीं था। रब ने हमारे माँ बाप के दिलों में रहम डाला, उन्होंने लिबास पहनाया, उन्होंने खाना खिलाया, मगर अता किसने किया? वो रब ने किया। काश हमारा ये जहन बन जाए कि जो कुछ मेरे पास है वो मेरा नहीं है, मेरे रब ने दिया है, ये अल्लाह की अता है, वो जब चाहे वापस ले सकता है। मैं आपको रीसेंट मिसाल दे देता हूं ना, पुरानी बातें तो छोड़ो। तुर्किया और शाम में जो जलजला आया है, लोग कहते हैं मेरे पास, ऐसी सी बातें करने वाले बातें करते हैं, इतने पैसे हैं हमारे पास, 7 पुश्ते खाएं तो खत्म नहीं होगा। अरे भूले तुम्हारी, सेकंडों में चला जा सकता है। 40 सेकंड लगे। मैं तो मौजूद था ना, मैं 6 तारीख को जलजला आया, मैं 7 को तुर्किया पहुंचा। हमारी मौजूदगी में भी जलजले आ रहे थे। यानी मैंने अपनी आंखों से देखा, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें, आलीशान बिल्डिंगें, लग्जरी फ्लैट्स, करोड़ों रुपए के वो फ्लैट्स होंगे। इलाका बता देता है, घर मौजूद है और लोग जमीन पे पड़े हुए हैं। हिम्मत नहीं हो रही बिल्डिंग में जाने के लिए। हमने सारी रात रोड पे गुजारी। हमारा फैजान मदीना सामने था। इस्लामी भाई ने कहा अंदर कंबल भी पड़े हुए हैं, किसी ने कहा तकिया भी है, किसी ने कहा फ्रिज में सामान खाने पीने का भी। हमारे पास खाना भी नहीं था, खाने को कुछ नहीं था। एक डबल रोटी में हमने थोड़ा थोड़ा खाया। तो किसी ने कहा जाके ले आऊं, तो किसी ने कहा नहीं, अंदर मत जाना, हल्का सा भी झटका आया तो पूरी बिल्डिंग में क्रैकें गिर जाएगी। यकीन करें, अल्लाह की कुदरत अपनी आंखों के सामने देखी कि करोड़ों रुपए के घर हैं, सामान है, किसी की हिम्मत नहीं हो रही अपने घर में जाने की। हर 1-2 मिनट बाद एक बिल्डिंग गिर रही थी। थोड़ा सा जलजला आता एक और गिर जाती, थोड़ा सा आता एक और गिर जाती, क्रैक सब में पड़ चुके थे। तो 40 सेकंड के अंदर 7 पुश्तों तक खाएंगी तुम्हारी औलाद। भूल है तुम्हारी, रब चाहे ना तो सेकंडों में मालदार गरीब हो सकता है। ज़कात देने वाला ज़कात लेने वाला बन सकता है। सेहतमंद मोहताज हो सकता है। पैर टूट गए, हाथ टूट गए, हड्डियां टूट गई, जिंदा लोग दुनिया से चले गए। और ऐसी बेबसी की मौत आई है प्यारे इस्लामी भाइयों। अल्लाह हमारे सारे मुसलमान भाई बहनों की मग़फ़िरत फरमाए। जो इसमें शहीद हुए वो आवाजें देते रहे। मैं मौजूद था, मुझे इस्लामी भाई ने कहा 32 अफराद इस बिल्डिंग में मौजूद हैं और जिंदा हैं, आवाजें आ रही हैं। अच्छा, कई आपने भी सोशल मीडिया पर देखा होगा, कई जगहों से तो अंदर बिल्डिंग से वीडियोस बना के लोग भेज रहे थे, हम जिंदा में निकालो, क्योंकि वो जलजले में बिल्डिंग ऐसे क्रैक हुई थी कि उनके ऊपर नहीं गिरा मलबा, मगर रास्ता बंद हो गया। अब जब तक बिल्डिंग कटेगी नहीं, बंदा बाहर नहीं निकलेगा। तो बच्चे अंदर, औरतें अंदर, मर्द अंदर, मगर कोई निकाल ना पाया। 2-3 दिन तक तो आवाजें देते रहे, जब तक मोबाइल की बैटरी चलती रही, फोन करते रहे। उसके बाद मोबाइल की बैटरी भी खत्म हो गई और सांसें भी खत्म हो गई। मेरा है, मैंने कमाया है, मेरी मेहनत है, मैंने इतनी बिल्डिंगें बना ली, मैंने इतने पैसे बना लिए। अरे कुछ मैंने नहीं किया है, ये सब मेरे अल्लाह ने दिया है, सब मेरे मालिक का एहसान है। मैं भी भीख मांगने वाला हो सकता था, मैं भी रोड पर सोने वाला हो सकता था, मैं भी जनाब फटे पुराने कपड़े पहनकर बाजारों में घूमने वाला हो सकता था। अगर आज सवारी दी है तो रब ने दी है, आज घर दिया है तो रब ने दिया है, आज औलाद दी है तो रब ने दी है। अरे इन बेचारे गरीबों की तो शादियां भी नहीं होती हैं। आज मेरे और आपके पास फैमिली है ना, बीवी है, बच्चे हैं, शुक्र अदा करो, क्योंकि रब ने इज्जत दी तो शादी हुई ना। यही ना होती तो कैसे कर रिश्ता होता। कई गरीब है बेचारे, रोडों पे सोते हैं, खाने को कुछ नहीं, कचरा उठाते हैं, कौन शादी करता है उनसे? फैमिली भी नहीं बन पाती उनकी। तो मैंने ऐसा क्या कमाल किया कि अल्लाह ने मुझे इतना कुछ दे दिया
اور پھر بھی میں شکوہ کروں، پھر بھی میں شکایت کروں، پھر بھی میں کہوں کہ میرے پاس کچھ نہیں، میں پیچھے رہ گیا۔ کبھی شکوہ نہ کرنا اور کبھی اترانا نہیں، جو دیا ہے رب نے دیا ہے، میرا کچھ نہیں ہے، اللہ نے دیا، یہ ذہن بنا لو میرے پیارے اسلامی بھائیوں۔ اور پھر اگر مال کا حق ادا کرنا ہے نا تو پھر اللہ کی راہ میں خرچ کرو، جب ہے ہی اللہ کا، جب ہم یہ مان لیں گے، یہ سمجھ لیں گے یہ رب کا ہے، اللہ نے دیا ہے، تو پھر خرچ کرنا بھاری نہیں ہو جائے گا۔ پیسے والے تو بڑے آئے، لوگ کہتے ہیں پیسے والا ہونا چاہیے، ارے پیسے والا قارون بھی تھا اور پیسے والے عثمان غنی بھی تھے، ہیں؟ اللہ قارونی مال نہ دے، عثمانی مال عطا فرما۔ اللہ سے دعا مانگا کرو، یا اللہ پیسے دے دے، نہیں یہ نہ کہا کرو، اے اللہ مال دے تو تیری راہ میں خرچ کرنے کا دل بھی عطا فرما، مال دے تو عثمانی مال عطا فرما۔ میں کئی بار سنتا رہتا تھا، پڑھا بھی تھا کہ حضرت عثمان غنی کے مال میں اللہ نے کتنی برکت دی، پتہ ہے کیا کرتے تھے؟ وہ ہر بار خرچ کر دیتے تھے اللہ کی راہ میں، دل کھول کر خرچ کرتے۔ اللہ نے برکت کیسی ڈالی؟ آپ دنیا سے چلے گئے، آپ کے باغ رہ گئے، آپ کے کنویں رہ گئے۔ حضرت عثمان کا باغ آج بھی مدینے میں موجود ہے، کنواں بھی موجود ہے اور پراپرٹیز بھی ہیں۔ تو گورنمنٹ نے کیا کیا کہ ایک وقف عثمان بنا دیا، جتنے پیسے اس باغ سے، ان پراپرٹی سے آتے ہیں، اس سے وہ غریبوں کی مدد کرتے ہیں۔ مجھے بتایا کسی نے ریسنٹلی کہ مدینہ شریف میں ایک ہوٹل ہے، 5 اسٹار یا 4 اسٹار ہوٹل ہے، اس کا نام ہی وقف عثمان ہوٹل ہے۔ حضرت عثمان کے اکاؤنٹ سے اتنے پیسے جمع ہو گئے کہ ایک ہوٹل بنا دیا گیا ہے، اور اس ہوٹل میں جتنے حاضرین رہیں گے، زائرین رہیں گے، وہ پیسے جمع ہوں گے، وہ بھی وقف عثمان پہ خرچ ہوتے رہیں گے۔ میں سوچنے لگا اللہ اکبر، حضرت عثمان غنی کا ثواب تو سوچو، وہ آج مزار میں ہیں مگر 1450 سال ہو گئے صدقہ ان کا جاری ہے۔ مال بہت سو کے پاس آیا جناب، آج کل فہرست آتی ہے، ورلڈ نمبر 1، ورلڈ نمبر 2، ورلڈ نمبر 3۔ ارے کیا کرنا اس مال کو جو غرق کر دے انسان کو؟ مال ملے تو اللہ عثمان غنی کے مال کا صدقہ عطا فرما۔ قارون کے پاس کیا تھا؟ کتنا مال تھا آپ کو پتہ ہے؟ یعنی خزانہ کتنا تھا؟ خزانہ نہیں، خزانے کی چابیاں جو قارون کی تھی نا، وہ اونٹوں پر لادی جاتی تھی، صرف چابیاں، تو سوچو خزانہ کتنا ہوگا۔ اسی مال کی آفت کیسی اس پر غالب ہوئی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی گستاخی کی، اللہ پاک کے احکام کی نافرمانی کی۔ قارون کا پرابلم پتہ ہے کیا تھا؟ اس کو اتنا مال تھا کہ حضرت موسیٰ نے اس کو زکوٰۃ کا جب حکم دیا نا، تو اس زمانے پتہ ہے زکوٰۃ کتنی تھی؟ 1000 پر 1 روپیہ۔ آج کتنی؟ 100 پر 2.5 روپے نا، اگر وہ پورا سال گزر جائے۔ پھر اس زمانے میں 1000 پر 1 روپیہ تھی، بہت تھوڑی زکوٰۃ تھی، مگر اس کی وہ 1000 پر 1 روپیہ کو جب اس نے کیلکولیٹ کیا نا، تو وہ اس زمانے کے اربوں روپے بن گئے۔ وہ کہتا ہے اتنے سارے زکوٰۃ میں کیسے دے دوں، میرا مال کم ہو جائے گا۔ اللہ اکبر، اللہ سے ایک اور دعا کیا کرو، میں تو کرتا ہوں، سمجھ آئے تو آمین کہہ دینا، کہ اللہ وہ مال مت دینا جس کی زکوٰۃ بھاری پڑ جائے، مال وہ دینا جس کی زکوٰۃ دل سے دینے کا شوق پیدا ہو جائے۔ کیا کرنا ہے ایسے مال کو کہ مال اتنا ہو گیا، اوئے ہوئے ہوئے اب کروڑوں روپے زکوٰۃ دینی پڑے گی؟ ارے تجھے اللہ نے اربوں دیے ہیں، تب کروڑوں بن رہے نا۔ اللہ مال دے تو خرچ کرنے کا لطف بھی عطا فرمائے۔ خوش نصیب پتہ ہے کون ہے؟ ہاں، یہ بات شاید بہت سے کو سمجھ نہیں آئے گی۔ 2-4 ہزار زکوٰۃ بنے، 1-2 لاکھ زکوٰۃ بنے، وہ نکل جاتی ہے۔ جب زکوٰۃ کروڑوں میں بن جائے نا، پھر یہاں بوجھ شروع ہو جاتا ہے۔ اللہ اس بوجھ سے بچائے۔ مزہ خوش نصیب پتہ ہے کون ہے؟ کہ جب بھی وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرے نا، اس کے دل میں خوشی داخل ہو، وہ مزہ کرے، انجوائے کرے، وہ سمجھ لے اچھا آدمی ہے، مزہ آ رہا ہے نا۔ تمہیں اللہ کی راہ میں خرچ کر کے فکر نہیں ہو رہی، ٹینشن نہیں ہو رہی، بوجھ فیل نہیں ہو رہا، سمجھ لو دل میں معاملہ ٹھیک ہے۔ لیکن جیسے ہی میں کسی غریب کی مدد کرتا ہوں، مسجد میں دیتا ہوں، اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہوں، اور ادھر تکلیف شروع ہو جاتی ہے نا، سمجھ لو دیر از سم تھنگ رانگ، گڑبڑ ہے۔ اللہ کا مال اللہ کی راہ میں دے رہا ہوں، تکلیف کیوں ہو رہی ہے؟ مجھے ایک بات بتاؤ، آپ کے پاس کوئی بندہ کہے یار یہ میرے 1 لاکھ روپے رکھنا، میں بعد میں لے لوں گا، اور تھوڑے دنوں بعد آپ کو فون کرے میں بندہ بھیج رہا ہوں، اس کو 5000 دے دینا، تکلیف ہوگی آپ؟ کیوں نہیں ہوگی؟ بھائی اسی کے ہیں، لاکھ روپے رکھوائے ہوئے ہیں، 5000 مانگ رہا ہے، تو تکلیف کس بات کی ہے؟ ہمارے پاس اللہ نے، مثال دے رہا ہوں، مثال کے طور پر لاکھ روپے رکھوائے اور 1 سال بعد 2500 روپے کا حکم آتا ہے کہ 2.5% زکوٰۃ دیتا، تکلیف کس بات کی ہے؟ تکلیف پتہ کس بات کی؟ یہ میرے ہیں۔ اگر جس دن تم نے مان لیا نا اللہ کے ہیں، تو کوئی تکلیف نہیں ہوگی، اللہ تیری راہ میں دے رہا ہوں۔ اچھا مزے کی بات کیا ہے؟ اللہ کی راہ میں دیتے ہو، اللہ اور بڑھا دیتا ہے، اللہ نے وعدہ فرمایا اور بڑھا دوں گا۔ اچھا پھر فطرہ، اس کو دینے کو پرابلم ہو رہی ہوتی ہے لوگوں کو، قربانی اس میں پرابلم ہو رہی ہے، اللہ کا ہی مال ہے بھائی، اور اللہ ملٹی پلائی بھی کر رہا ہے۔ میں گارنٹی دیتا ہوں
مجھ سے نہ پوچھیں، کسی سے بھی پوچھ لیں، جو حلال کماتا ہے اور پوری